बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी बेंच ने एक फैसला दिया है और ये फैसला पीटीआई और उससे मुंसलिक जितने भी शरपसंद हैं उनके मुस्तकबिल का फैसला कर गया। ये फैसला ये है कि क्या सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट के अंदर जो है वो ट्रायल हो सकता है कि नहीं। 7 में से 5 अरकान ने, जो बेंच के अरकान थे, उन्होंने कहा कि हाँ हो सकता है अगर वो मिलिट्री की तनसीबात के ऊपर, फौज की तनसीबात के ऊपर एक दहशतगर्द के तौर पे हमलावर हूँ। और ये बात जो है ये मद्देनजर रहनी चाहिए कि एक मुनज़्ज़म तरीके से जो था वो हमला किया गया था क्रॉस पाकिस्तान मुख्तलिफ जगहों के ऊपर। अगरचे अदालत के सामने बजरिया अटारनी जनरल ये तस्लीम किया गया 46-47 के करीब जगह थी जहाँ पे ये हमला किया गया। लेकिन अगर हम गैर सरकारी इतलात की बात करें तो उसके मुताबिक तकरीबन ये कोई 250 के इर्द गिर्द जगह थी यहाँ पे एक ही वक्त में मुनज़्ज़म तरीके से हमला किया। और ये हमला करने वाले यूथर थे, पीटीआई के कारकुन थे और इन कारकुनों के जरिए ये हमला किया गया। तो समझ तो आपको आ गई होगी कि अब अगर उन्होंने, यूथरों ने, फौजी तनसीबात के ऊपर हमला किया तो कानून के तहत उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के अंदर या मिलिट्री ट्रिब्यूनल्स के, ये ट्रिब्यूनल्स हैं बेसिकली, कोर्ट्स नहीं है, मिलिट्री ट्रिब्यूनल्स, और उनके अंदर होना चाहिए। हाँ, लेकिन दरमियान में एक पख पड़ गई कि नहीं जनाब, सिविलियन का तो मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल नहीं हो सकता। पहली तो बात ये है कि ये मिलिट्री कोर्ट्स नहीं है, बाकायदा अदालतें नहीं है। ये मिलिट्री ने अपने अंदरूनी मामलात के अंदर जो है वो जो भी कोई खता होगी उसको ठीक करने के लिए या उसकी सजा देने के लिए ट्रिब्यूनल बनाए हैं। कोर्ट का मतलब होता है उसमें एक बाकायदा जज होगा और यहाँ पे तो एक अफसर को उसका सरबराह बना दिया जाता है तो वो ट्रिब्यूनल हो। और फिर उस ट्रिब्यूनल, उस अफसर के 2 मामलीन, 4 मामलीन होते हैं मेरा ख्याल, 2 होते हैं, एक उधर से एक उधर से, और वो अफसर होता है। और फिर मुल्ज़म को वकील की सहूलत फराहम की जाती है और वकला जो है अपने दलाइल देते हैं, ठीक है, और उन दलाइल के नतीजे में ये ट्रिब्यूनल फैसला करता है। फैसले के अंदर ये भी कहा गया है हुकूमत को कि वो 45 दिन के अंदर कानून साजी करके इस फैसले के खिलाफ अपील का हक जो है वो डेवलप करे। वरना मिलिट्री ट्रिब्यूनल के फैसले के खिलाफ अगर आपने अपील करनी है तो आप फंडामेंटल राइट का जो आर्टिकल है, आर्टिकल 199, उसके तहत पिटीशन करते हैं हाई कोर्ट के अंदर, और हाई कोर्ट जो है उस फैसले को ज़ेरे गौर ले आता है। कानून के अंदर कोई गुंजाइश नहीं है, लेकिन इस तरह करके उसको जो है वो सिविल अदालत के अंदर घसीट लिया जाता है कि जनाब सजा हो गई, अब इसके खिलाफ अपील का हक जो है ना देना वो गैर इस्लामी है। और पाकिस्तान का आइन के चूंकि प्रियम्बल में लिखा है कि कोई भी इसके कानून जो है पाकिस्तान में वो इस्लाम के बुनियादी तकाज़ों से हम आहंगी में ही बन सकता है, उसके खिलाफ नहीं बन सकता। तो चूंकि अपील का हक ना देना जो है वो इस्लामी असूल के खिलाफ है, तो लिहाजा बहुत सारे फौजी अफसरान की इस वजह से बरियत भी हुई कि वो हाई कोर्ट में चले गए और हाई कोर्ट ने कहा कि जी ट्रायल जो है वो प्रॉपर नहीं हुआ, लिहाजा उस बंदे को बाइज्जत तौर पे बरी कर दिया। पीटीआई ने शोर डाल दिया कि जनाब हम तो सिविलियन है और हमारा मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं हो सकता। और फिर उनके हक में 5 रुकनी बेंच ने एक फैसला भी दे दिया। एजाजुल एहसन साहब उस फैसले के आखिर जज थे, तो उसके खिलाफ जो थी वो नजरसानी की अपील आई हुकूमत की तरफ से और फौज की तरफ से, और 7 रुकनी बेंच बना, क्योंकि पहला फैसला 5 रुकनी बेंच का था। तो अब उसके खिलाफ अगर अपील होनी थी या नजरसानी जानी थी तो वो उससे बड़े बेंच के सामने जानी, बड़े बेंच के सामने लगी। तो 5 अरकान ने कहा कि नहीं जी हो सकता है मखसूस हालात के अंदर, ख़ास तौर पे जबकि फौजी तनसीबात के ऊपर हमला हुआ हो, तो जो शख्स ये हमला करते हुए पकड़ा जाएगा उसका जो ट्रायल है वो मिलिट्री ट्रिब्यूनल के अंदर होगा। और हाँ, उसको अपील का हक दिया जाना चाहिए। उसके लिए हुकूमत से कहा गया है कि 45 दिन के अंदर अंदर वो कानून साजी करे। अब इसके बाद जो है, जो इस वक्त सौती और बसरी सूरत के अंदर जो मटीरियल दस्तयाब है, और ख़ास तौर पे मुराद सईद के आप सबको बता दिया गया है कि कहाँ कहाँ पहुँचना है, टारगेट सब लोगों के तय हैं तो पहुँच जाइए, ठीक है। और उसके बाद फिर 250 से इर्द गिर्द जो टारगेट्स हैं
جو ملٹری کے ٹارگٹس ہیں، یعنی کہ اس ایئرپورٹ کو بھی ٹارگٹ کیا گیا، میاں والی ایئر بیس کو، جہاں سے بھارت کو بالا کوٹ والے واقعے میں 27 فروری 2019 کو دھول چٹانے کے لیے جہاز اڑے تھے۔ یعنی سمبولیکلی یہ حملہ آرکسٹریٹ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ فیض حمید صاحب نے کیا۔ میرا خیال ہے کہ فیض حمید صاحب کو بھی پلاننگ کہیں سے کر کے دی گئی ہوئی تھی، اور یہ انڈینز کی پلاننگ تھی کہ ہر اس جگہ کو ٹارگٹ کیا جائے جہاں سے بھارت کو دھول چٹائی گئی تھی۔ تو میاں والی ایئر بیس جہاں سے وہ طیارے اڑے تھے جنہوں نے بھارت کا اس وقت غرور خاک میں ملایا تھا، اس کے اوپر بھی حملہ کرنا ضروری خیال کیا۔ جس طرح بھارت کے پاس MiG 21 طیارے ہیں، اس کی چائنیز کاپی جو ہے J7 طیارے ہیں، اور یہ J7 طیارے کو 250 کے قریب پاکستانی ایئر فورس کے پاس رہے ہیں۔ جب سے تھنڈر آیا ہے ہم نے ان کو گراؤنڈ کیا ہے اور مختلف ہوائی اڈوں کے اوپر کھڑا کر دیا گیا ہوا ہے۔ ان طیاروں کو بھی آگ لگائی گئی۔ اب یہ بات طے ہے کہ طیارے کو آگ جو ہے وہ نارمل مٹی کے تیل یا اس سے پیٹرول سے نہیں لگائی جا سکتی، اس کا ایک خاص قسم کا مٹیریل ہوتا ہے، اس کو آگ لگانے کے لیے ایک خاص قسم کا کیمیکل ہوتا ہے۔ یعنی کہ وہ جو مظاہرین جو تھے، وہ جو حملہ آور جو تھے، وہ جو تخریب کار دہشت گرد جو تھے، وہ اپنے ساتھ وہ مخصوص کیمیکل اور اس کے کنستر لے کر گئے تھے۔ پھر یہ بھی انکشاف ہوا کہ ان میں سے بیشتر لوگ جو تھے وہ افغان نیشنل تھے یا افغان مہاجرین تھے، جن کو کرائے کے اوپر لے کر اس طرح کے حملے اور دہشت گردیاں کروائی جا رہی تھی۔ جب ہم چیختے تھے کہ پی ٹی آئی کے جلسوں کے اندر یہ شتر بے مہار جاہل جڈ لوگ جو ہیں یہ لائے جاتے ہیں اور یہ آ کے شہروں میں جو ہے وہ ایک طوفان بدتمیزی برپا کرتے ہیں، تو اس وقت ہمارے اس کہنے کے اوپر کوئی توجہ نہیں دی گئی۔ لیکن جب یہ بات پایہ ثبوت کو پہنچ گئی تو پھر پاکستان کی ریاست نے ایک سخت فیصلہ کیا کہ افغانڈو جو ہیں وہ اپنے گھر کو واپس جائیں، کیونکہ بقول ان کے وہاں پہ ایک اسلامی سلطنت وجود میں آ چکی ہے اور خدا تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں جو ہیں وہ افغانستان پہ برسنا شروع ہو گئی ہیں۔ تو ہم نے کہا آپ بھی جا کے وہ رحمتیں ذرا سمیٹ لیں اور اپنے گھر کو چلیں۔ ان کو واپس بھیجنے کا ایک وجہ تو یہ تھی کہ وہ ہر دہشت گردی کی واردات کے اندر فرنٹ پہ نظر آتے تھے، اور دوسری وجہ بنیادی طور پہ یہ تھی کہ پاکستان کے اندر ہر وہ قیمتی کمرشل جگہ جس کے اوپر کسی کی بھی نظر ہو سکتی ہے، انہوں نے آگے وہاں پہ کچی بستیاں بسانا شروع کر دی تھیں۔ اسلام آباد اس کی سب سے بڑی مثال ہے۔ اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ میرے جیسا شریف آدمی جو ہے وہ اصل اسلام آباد میں ایکسٹینشن والا اسلام آباد کی بات نہیں کر رہا، J10 سے پرے F7 6 7 8 اور 9 کے اندر تو کوئی شریف آدمی جو ہے اس دور کے اندر گھر خریدنے کا یا بنانے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ تو وہاں پہ انہوں نے جو درمیان میں نالے نکلتے ہیں جو کہ بنیادی طور پہ برساتی نالے ہیں، لیکن فی الحال اس کے اندر سیوریج کا پانی ہوتا ہے، اس کے کناروں کے اوپر انہوں نے بستیاں آباد کر کے بہت بڑے بڑے وہ سینٹر قائم کر لیے تھے، اور اسلام آباد کے اندر جو دہشت گردی کی بہت ساری وارداتیں تھیں اس کا بھی کھرا انہی بستیوں تک جاتا تھا، اور خاص طور پہ جب مظاہرے ہوتے تھے تو یہ لوگ وہاں سے کیڑوں مکوڑوں کی طرح نکل کر ان مظاہروں میں شامل ہو جاتے اور شہر میں موجود جتنی بھی اہم تنصیبات ہوتی تھیں ان کے اوپر حملہ کر کے ان کو تباہ و برباد کر۔ اس لیے ریاست نے فیصلہ کیا کہ ان کو واپس افغانستان بھیجا جائے، اور سب سے پہلے جو لوگ بھیجے گئے وہ اسلام آباد سے ہی بھیجے جانا شروع ہوئے، گرفتار کر کر کے یا پکڑ کے۔ کچھ کراچی سے بھی روانہ کیے گئے، پہلے کراچی سے ویسے ہوئے تھے، اسلام آباد کی باری بات۔ تو بہرحال اب یہ ٹرائل، اس کا جو سب سے کیچ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ جو ہے ہر ایک ابھی پچھلے دنوں بھی کچھ لوگ رہا ہوئے ہیں 6 ماہ لے کے، جنہوں نے ابھی اسلام آباد کے ریلوے اسٹیشن پہ حملہ کیا تھا، تو وہ گرفتار تھے، ان کو 6 ماہ کی قید دے کے رہا کر دیا گیا۔ انہوں نے یہی بیان دیا کہ ہم نے یہ سب کچھ بانی پی ٹی آئی یعنی کہ عمران احمد خان نیازی کے کہنے کے اوپر کیا تھا۔ تو یہ بیسیکلی گھیر کے سارا دباؤ جو ہے وہ عمران احمد خان نیازی کی طرف لایا جا رہا تھا، جو کہ اب اپنی منزل مقصود کو پہنچ گیا۔ اب کسی بھی دن آپ یہ خبر سن سکتے ہیں کہ عمران احمد خان نیازی کو ملٹری کے ٹریبیونل میں ٹرائل کے لیے اپنی تحویل میں لے لیا گیا ہے، اور ان کا وہاں پہ ٹرائل شروع ہو گیا ہے۔ یہ وہ صورتحال تھی جس سے عمران احمد خان نیازی نے بچنے کے لیے بڑے ہاتھ پاؤں مارے، بہت زیادہ قاصد بھیجے اور بہت زیادہ ایسی باتیں کہیں جس کے نتیجے میں کوئی صورت نکل آئے،
لیکن دوسری طرف سے ٹوٹل انکار ہی سننے کو ملا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔